अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, मैंने आपसे कहा था ना कि इमरान खान साहब को जितनी भी सजाएं दी गई हैं, जितने भी उनके खिलाफ केसेस बनाए गए हैं, ये सारे सियासी केसेस हैं और ये सजाएं सिर्फ इमरान खान साहब को इलेक्शन से बाहर रखने के लिए दी गई हैं। जैसे ही इलेक्शंस खत्म होंगे, ये सजाएं भी खत्म हो जाएंगी। तो दोस्तों, अब इनके इख्तिताम का वक्त हुआ चाहता है। आज पहला केस, पहली सजा यानी कि साइफर केस अपने अंजाम को पहुंच गया है। इस हवाले से आज मैं आपको तफसील के साथ बताऊंगा। ये भी बताऊंगा कि इमरान खान साहब के दीगर केसेस और इसके अलावा बाकी जो पीटीआई के लोग हैं, इस हवाले से एक बड़ी पेशरफ्त हुई है, उससे भी आपको आगाह करूंगा। दोनों इंपॉर्टेंट खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करनी है, लेकिन उससे पहले आपको एक बात जरूर कहना चाहूंगा। ये जो आपके न्यूज चैनल्स हैं, ये इस वक्त दोस्तों मुकम्मल तौर पर एंटी पीटीआई और ये प्रोपेगेंडा मशीन्स बने हुए हैं, कंट्रोल्ड खबरें दे रहे हैं। और इवन पीटीआई के जब लोग असेंबली में तकरीर करते हैं तो इनकी तकरीर नहीं नशर करते। दूसरी जानिब ये वारदाती मुसलसल बारीक वारदातें डाल रहे हैं। ये सिलसिला इनका भी जारी है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस छोटे से चैनल पर बैठकर इनकी बड़ी बड़ी वारदातों को एक्सपोज कर चुका हूं। आपका साथ रहा तो इंशाअल्लाह इसी तरह हम इनको एक्सपोज करते रहेंगे। दोस्तों, आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 2,20,000 सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। अब हमें अगला टारगेट जो अचीव करना है वो है 3 लाख का। 3 लाख सब्सक्राइबर्स हमने जल्द अज जल्द करने हैं। आप भी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम इनका मिलकर मुकाबला कर सकें, इनकी वारदातों को एक्सपोज कर सकें। दोस्तों, साइफर केस कोई केस नहीं था, सियासी केस था, बनाया गया। तो शखाना का केस था, वो भी सियासी केस था, इसी तरह बनाया गया। और मैं आपसे एक बात हमेशा कहता था कि भाई इस केस में जान नहीं है, इन दोनों बल्कि तीनों केसेस में जान नहीं है। ये जैसे ही ये अदालतों में जाएंगे, जैसे ही हाईकोर्ट में जाएंगे तो ये उड़ा के रख दिए जाएंगे। दोस्तों, ये मैं बात कोई अपनी तरफ से कोई ऐसे ही नहीं कहता था। मेरा सारा दिन उठना बैठना जो है वो वकला के साथ होता है, कानूनी माहिरीन के साथ होता है। मेरी फैमिली आधी से ज्यादा वकला पर मुश्तमिल है, तो सारा दिन हमारी घर में भी यही डिस्कशंस होती हैं और इन्हीं टेक्निकलिटीज पर बात होती है कि किसके खिलाफ क्या केस है, उस पर क्या उसको रिलीफ मिल सकता है, कैसे मिल सकता है। तो दोस्तों, इस वजह से ये सारी चीजें पूछने कंफर्म करने के बाद ही मैं आपको ये कंफर्मेशन देता था कि इन केसेस में जान नहीं है। चाहे 10 साल सजा सुनाई जाए, 14 साल सुनाई जाए या फिर 31 साल की सजा क्यों ना सुनाई जाए, लेकिन ये केसेस 6 महीने भी नहीं चलेंगे। अब दोस्तों, इनके इख्तिताम का वक्त हुआ चाहता है। 2 केसेस की समाअत थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का 2 रुकनी बेंच जिसमें जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब शामिल थे। इन दोनों पर मुश्तमिल ये बेंच, उसमें समाअत हुई। 2 केसेस इनिशियली लगे थे, साइफर केस और तोशाखाना केस। तोशाखाना केस की तो समाअत ना हो सकी, वो क्यों ना हुई इस बारे में भी बात करेंगे, लेकिन साइफर केस की समाअत हुई और बड़ी दिलचस्प समाअत हुई। आप सुन के दोस्तों हैरान रह जाएंगे, बल्कि खुश हो जाएंगे। आज पीटीआई के वकील जो हैं, बल्कि इमरान खान साहब के वकील कहिए ना, सलमान सफदर राजा साहब, उन्होंने जो जबरदस्त दलाइल दिए हैं। पहले तो इस बारे में मैं आपको बताता चलूं कि ये केस था साइफर का और एफआईए की जानिब से था। एफआईए इसका मुद्दई था और एफआईए का प्रोसिक्यूटर राजा रिजवान अब्बासी और शाह खावर, 2 ये एफआईए की तरफ से वकील थे, उनको प्रोसिक्यूटर कहा जाता है। और ये सारा ट्रायल इन्होंने करवाया। लेकिन अब जब आगे ये मामला हाई कोर्ट में गया है स्पेशल कोर्ट से, तो वहां पर ये दोनों को चेंज कर दिया गया है। अब उनकी जगह आ गए हैं जनाब जस्टिस रिटायर्ड हामिद अली शाह और जुल्फकार अब्बास नकवी। तो ये अब परसू करेंगे। और दूसरी जानिब पीटीआई की जानिब से जो है, इमरान खान साहब की जानिब से बैरिस्टर अली जफर, बैरिस्टर सलमान सफदर और बैरिस्टर सलमान अकरम राजा साहब, इसके अलावा सरदार लतीफ खोसा साहब और पीटीआई के दीगर वकला मौजूद थे। इसके अलावा इमरान खान साहब की तीनों बहनें मौजूद थीं और पीटीआई वर्कर्स बहुत सारे मौजूद थे। काफी अदालत में रश था और बड़े दिलचस्प अंदाज में दोस्तों ये कार्रवाई शुरू हुई। जज साहब ने जब पूछा कि जनाब पहले कौन दलाइल देगा, खान साहब का वकील या फिर
FIA کا. تو FIA کے پروسیکیوٹر جو ہیں, جو نئے آئے ہیں, جسٹس ریٹائرڈ حامد علی شاہ صاحب, حامد شاہ صاحب آئے روسٹم پر اور آتے ہی کہنے لگے جی میں تو نیا آیا ہوں, مجھے تو کچھ پتا نہیں ہے کیس کے بارے میں, لہٰذا میں نے کیس کو اسٹڈی کرنا ہے, کیس کی تیاری کرنی ہے اور تیاری کر کے پھر میں دلائل دوں گا, لہٰذا مجھے 1 ہفتے کا وقت دیا جائے. بیسیکلی یہ 1 ہفتے کی مہلت چاہ رہے تھے, فرار چاہ رہے تھے 1 ہفتے کا. اب سوائے کیس کو لٹکانے کے اس کیس میں کچھ بھی نہیں ہے. آگے آپ سنیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا. اچھا خیر, انہوں نے کہا جی میں نے تیاری کرنی ہے, پیپر ورک کرنا ہے, یہ وہ میری تیاری نہیں ہے, تو جناب یہ میری استدعا ہے کہ سماعت کو جو ہے وہ فی الحال ملتوی کیا جائے. اس سے پہلے دوستو یہ بار بار ملتوی ہو رہی ہے, دوسری تیسری بار. خیر اس بار جو ہے یہ ان کی استدعا مسترد کر دی گئی اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ بھائی سماعت جاری رکھتے ہیں. PTI کے وکیل سے کہا گیا ہاں جی آپ جرا کریں, جی آپ بات کریں. انہوں نے بڑی زبردست بات کی ہے اور بڑی حیران کن باتیں بھی کی ہیں جناب. اور سلمان صفدر صاحب نے کہا جی عمران خان صاحب کے جو ساتھ شاہ محمود قریشی صاحب بھی اس میں شامل تھے اور اسد عمر بھی شامل تھے, اعظم خان صاحب بھی, یہ سارے ملزمان تھے. لیکن اسد عمر دیکھیں آج وہ دودھ کا دھلا ہو گیا ہے, بس PTI چھوڑی ہے تو سائیڈ پہ ہو گیا ہے. اور یہ جو دوسرے صاحب ہیں اعظم خان صاحب, انہوں نے عمران خان صاحب کے خلاف وعدہ معاف گواہ بن گئے, 164 کا بیان دیا ہے, تو یہ بھی اب ڈائریکٹ FIR میں یہ ملزم تھے جبکہ چالان میں یہ گواہ بن گئے ہیں. تو یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. اور یہ اعظم خان سے جو ہے وہ ملزم سے گواہ کیسے بنے, ٹھیک ہے, یہ تو اب پروسیکیوشن بتا سکتی ہے, یہ جو FIA والے ہیں انہوں نے یہ سب کچھ کیسے کیا, یہ چمتکار, ٹھیک ہے. اچھا تو سلمان صفدر صاحب نے یہ کہا کہ جناب اعظم خان لاپتہ ہوا, پٹیشن فائل ہوئی, لاپتہ ہونے کی FIR ہوئی. جس دن وہ واپس آئے پتہ چلا کہ جی انہوں نے 164 کا بیان ریکارڈ کرا دیا ہے اور پھر انہوں نے جو بیان عدالت کے سامنے دیا وہ بالکل مختلف تھا. اچھا اس کے علاوہ جناب ایک اور بڑی زبردست بات سلمان صفدر نے کی. انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کے وکیل سکندر ذوالقرنین, جب یہ سزا سنائی گئی تب خان صاحب کے وکیل تھے سکندر ذوالقرنین صاحب, وہ 1 دن کی چھٹی پر تھے. تو 1 دن کی چھٹی پر جو وہاں پر جج صاحب تھے, جب جج صاحب نے جناب کیا کیا, اسٹیٹ ڈیفنس مقرر کر دیا, یعنی سرکاری وکیل سرکار کی جانب سے, اور کہا کہ PTI کے عمران خان صاحب کے وکیل آتے نہیں, لہٰذا سرکاری وکیل آئیں گے, اب وہ عمران خان صاحب کا دفاع کریں گے, وہ عمران خان صاحب کا کیس لڑیں گے. اور پھر انہوں نے جو گل کھلائے ہیں وہ ذرا سنیے گا. تو سلمان صفدر صاحب کہتے ہیں جی سرکاری وکیل نے کیا کیا ہے, سرکاری وکیل نے 48 گھنٹوں میں 21 گواہوں پر جرا مکمل کی اور اس کے بعد خان صاحب کو سزا سنا دی گئی. اچھا اس دوران بڑا دلچسپ اور بڑا اہم مکالمہ ہوا, بڑا معنی خیز ہے. اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے استفسار کیا کہ کیا اعظم خان پر جرا ہوئی تھی, جس پر سلمان صفدر جو کہ وکیل تھے انہوں نے کہا جی ہم نے نہیں کی, ڈیفنس کونسل حضرت یونس نے کی تھی, یعنی کہ سرکاری وکیل نے جرا کی تھی. تو اس پر جسٹس صاحب نے پوچھا کہ ڈیفنس کونسل نے اعظم خان کے مبینہ اغوا سے متعلق کوئی سوال نہیں کیا, جس پر سلمان صفدر نے کہا جی نہیں, یہ سوال نہیں کیا گیا. اور پھر جناب اگر کسی کو ڈیفنس کونسل مقرر کیا جاتا ہے تو اس نے اپنی ڈیوٹی تو پوری کرنی ہے. چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے یہ ریمارکس دیے, اور کیا اسٹیٹ کونسل نے تمام حقائق جانتے ہوئے بھی اس سے متعلق سوال نہیں کیا. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے یہ استفسار کیا, اور سلمان صفدر نے اس پر کہا کہ جی ڈیفنس کونسل نے 48 گھنٹوں میں 21 گواہوں پر جرا مکمل کر لی, اور جناب چٹ منگنی پٹ ویا ان کو سزا بھی سنا دی گئی. دوستو یہ اور پھر اب جو سماعت ہے, اگلی سماعت اب 11 مارچ کو ہوگی, یعنی پیر کے روز. تب تک کے لیے یہ کارروائی ملتوی کر دی گئی. اور جو دوسرا تھا توشہ خانہ کا کیس, یہ عدالت عظمیٰ نے کہا, عدالت عالیہ عدالت عظمیٰ ہائی کورٹ
آسان کر دیتا ہوں جی. ہائی کورٹ نے یہ کہا کہ جناب چونکہ یہ 2-3 کیسز ہیں تو ہم ایک ایک کر کے سن لیتے ہیں, ایک کو نمٹائیں گے پھر دوسرے کو. تو اس وجہ سے توشہ خانہ کی سماعت ملتوی ہو گئی, سائفر کیس کی سماعت ہوئی, اور اس دوران جو ایف آئی اے کا پروسیکیوٹر تھے دونوں, وہ جناب وہ بالکل لاجواب تھے اور ان کے پاس اپنے دلائل میں کہنے کو کچھ بھی نہیں تھا. اور یہ وہی بات سامنے آئی ہے کہ بھائی ٹوٹل جو یہ پروسیجر تھا نا, یہ پروسیجر ہی غلط تھا, اور ان کو جناب ان سے وکیل تک چھین لیے گئے عمران خان صاحب سے. تو یہ کیس اتنا کمزور ہے کہ اس کو سوائے لٹکانے کے اور کوئی چارہ نہیں ہے. ایف آئی اے بھی لٹکانا چاہتا ہے, دوسری جانب توشہ خانہ والے میں نیب بھی لٹکانا چاہتا ہے, لیکن اب عدالتیں ایکٹیو ہو چکی ہیں, اگریسو بھی ہو چکی ہیں, اب ڈنڈا چل گیا ہے, اب یہ لٹکے گا نہیں. اب یہ تو چاہتے تھے کہ ہمیں 1 ہفتے کا وقت دیا جائے تیاری کے لیے, اس کے بعد دیکھیں گے. تو جج صاحب نے کہا نہیں, آج ہی ابھی سے کارروائی شروع کرتے ہیں, اور کارروائی شروع کی, آگے بڑھائی. اب اگلی سماعت پر جو ہے یہ تمام پی ٹی آئی کے وکلا, تمام دیگر ماہرین قانون یہ پر امید ہیں, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ اگلی سماعت تک جو ہے اس کو ہوا میں اڑا کے رکھ دیا جائے گا. انتظار کیجئے ٹل منڈے, اور چینل آپ کا اپنا ہے, اسے سبسکرائب کر لیجئے, بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے, اور مجھے اجازت دیجئے. اللہ حافظ.